دوستو السلام علیکم، میں آپ کا دوست لیاقت راز تھا۔ ابھی میں پہنچا ہوں خاں کے ایریے میں۔ یہ کوٹرن کا سی لگ بھگ 5 سے 10 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ ابھی ہم یہاں پہ وزٹ کر رہے ہیں۔ لگ بھگ ہمارا یہاں پہ 1 سے 1.5 گھنٹے کا وزٹ ہوگا۔ اس کے بعد ہم اقدار وہ تھا مجھ سے بھی زیادہ، ان کو فکر تھی میری، کہتے تھے مجھ سے رخصت نہ ہوں گے مل کے دوبارہ کبھی۔ اب تو غیروں سے میرا حال پوچھا جاتا ہے، یہی درد دل میرے دل کو رلاتا ہے۔ وفا نے بے وفائی، بے وفائی، بے وفائی کی ہے۔ وفا نے بے وفائی، بے وفائی، بے وفائی کی ہے۔ وفا نے بے وفائی، بے وفائی، بے وفائی کی ہے۔ وفا نے بے وفائی۔